नजर है सभी आपके ऐ इमाम ज़मान امام زمانہ دے حضور ملتجی بن کے التجا کر رہے ہیں پہلا شیر جناب دی نظر کر رہے ہیں پوری توجہ چلنا پھرنا تیرا دین ہے شیر اپنی طرفوں نہیں پوری پوری شیعہ قوم دی طرفوں ملتجی بن کے التجا کر رہے ہیں بہت پیارا شیر جناب دی نظر کر رہے ہیں پوری توجہ کے بھائی دشمن سیدہ فاطمہ تیرے Yeah.